की बशारत दे दो। हजरत अबू हुरैरा बड़े हैरान हुए, बड़ी अजीब बात है। आपने नबी करीम के फरमान के मुताबिक वो जूता मुबारक उठाया, उठा के बाग के दरवाजे पर गए, दरवाजा खोला, आने वाला आया, अबू बकर सिद्दीक थे, दरवाजे पे जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर थे। आपने नबी का जूता मुबारक सामने किया, फरमाया इस जूते वाले ने हुक्म दिया है आने वाले को जन्नत की बशारत दे दो। उसने कहा, आपने फरमाया अहलम व सालम व मरहबा। हजरत सिद्दीक अकबर भी आ गए। इतने में फिर दरवाजा खटका, फिर मेरे नबी ने फरमाया जाओ जूता ले जाओ, आने वाले को जूता दिखाओ और जन्नत की बशारत दे दो। दरवाजा खोला तो देखा उमर फारूक थे, उनको भी जन्नत की बशारत दी, वापस आ गए, आके बैठे, फिर दरवाजा पे दस्तक हुई, आपने फिर जूता दिया, फरमाया जाओ जूता दिखाओ, दरवाजा खोलो, जूता दिखा के जन्नत की बशारत दे दो। आने वाले हजरत उस्मान गनी थे। मैं जब ये हदीस पढ़ रहा था बड़ा हैरान हुआ कि ये जूता दिखाने का क्या मतलब है। वैसे पहले क्यों नहीं बता दिया कि आने वाले को कह देना कि तुम जन्नती हो, साथ जूता क्यों भेजा? उलमा से पूछा, उलमा फरमाते हैं कि जूता इसलिए दिखाया कि आने वाला जब जूता देखेगा, अगर दिल में उस नालैने मुकद्दस की अजमत पैदा हो जाएगी तो जन्नत की बशारत दे देना। ये है बरकतें मेरे महबूबे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए अक़दस के साथ मस करने वाले जूते की अगर ये अजमत है तो नबी के नाम की क्या बरकतें होंगी। हजरत खालिद बिन वलीद बहुत बड़े मुजाहिद थे, किसी जंग में आपको शिकस्त नहीं हुई, आपको सैफुल्लाह का लक़ब मिला, अल्लाह की तलवार। हजरत खालिद बिन वलीद को सैफुल्लाह का लक़ब मिला। सैफुल्लाह का माना है अल्लाह की तलवार। क्यों? इसलिए कि जिंदगी में जितनी जंगें भी लड़ी, हर जंग में कामयाबी हुई। एक दिन क्या हुआ, एक दिन जंग लड़ते लड़ते, जंग लड़ रहे हैं काफर के साथ, दुश्मन के साथ, आपने उसका वार बर्दाश्त किया, उस पर वार किया। मुकाबले में उसने जब दोबारा वार किया आप पे, आप गिरे, आपकी टोपी गिरी, आप लपके टोपी की तरफ, टोपी को फटाफट उठा के सामने सर पे रखा, इतने में वो सर पे पहुंच गया। बहरहाल आप जल्दी जल्दी उठे, आपने उस पर तो आपने कंट्रोल कर लिया, काबू पा लिया, उसको वासल व जहन्नम कर दिया। जंग के बाद जब आपके साथी आपके फारग हुए तो आपने उनके साथियों ने पूछा, ऐ खालिद बिन वलीद हमें समझ नहीं आई, इतने बड़े माहिर जंगजू हो, इतने बड़े बहादुर पहलवान हो, तुम्हारी जान के ऊपर काफर आ गया था, अनकरीब था तुम्हारी गर्दन उड़ा देता, लेकिन तुम टोपी के पीछे भाग रहे थे, जो तुम्हारी टोपी गिरी थी, तुम टोपी के पीछे भाग रहे थे, तुम्हें जान की परवाह क्यों नहीं हुई? हजरत खालिद बिन वलीद मुस्कराए, आपने फरमाया इसमें बहुत बड़ा राज है। वो जो टोपी है मैंने जान को की परवाह किए बगैर, जब दुश्मन मेरे सर पे था, तलवार लहरा रहा था, टोपी मेरी गिरी, मैं दुश्मन की तरफ लपकने की बजाय मैंने टोपी फटाफट उठाई, इतने में दुश्मन मेरे सर पे पहुंचा, खतरा बहुत बढ़ गया। उसकी वजह यह है कि वो टोपी आम टोपी नहीं। पूछा गया उसमें क्या खास बात है? आपने फरमाया उस टोपी के अंदर मैंने अपने प्यारे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा के सर का बाल सिला हुआ है, सर का बाल उस टोपी में है। और जिंदगी में जब मैं कोई भी जंग हारा नहीं, उसकी वजह यह है कि वो टोपी मेरे सर पे थी, मुझे पता था ये टोपी गिर गई, अगर दोबारा टोपी सर पे ना आई तो मैं इसी जगह शहीद हो जाऊंगा, ये काफर मुझे मार देंगे। मैं इसलिए काफर को नहीं मैंने देखा, उधर तवज्जो नहीं की, मैंने फटाफट टोपी उठा के अपने सर पर रख ली। उस टोपी की बरकत से मैं उस काफर पर फिर गालिब आ गया।
یہ ہے میرے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جسم مبارک کے ساتھ نسبت رکھنے والے بال کی برکت. اگر حضور کے جسم مبارک کے ساتھ نسبت رکھنے والے بال کی برکت کا یہ عالم ہے، اگر حضور کی نالین مقدس کی برکت کا یہ عالم ہے، حضور نبی کریم اگر کسی کنویں میں اپنا لعاب ڈال دے، تھوک مبارک گرا دے، وہ کڑوا ہو تو میٹھا بن جاتا ہے. وہی لعاب دہن حضرت علی کی آنکھ پہ چلی جائے تو آشوب چشم کی بیماری دور ہو جاتی ہے. وہی لعاب دہن صدیق اکبر کی ایڑی پہ لگے تو زہر کا سانپ کا زہر کا اثر چلا جاتا ہے. حضرات محترم وہی لعاب اگر جابر کی ہانڈی میں پڑ جائے تو ایک چھوٹی سی ہانڈی سے پورا مدینہ کھا کھا کے جا رہا ہے. سارے مدینے کا کات ایک چھوٹی سی ہانڈی سے دور ہو جاتا ہے. حضور نبی کریم کے ساتھ نسبت رکھنے والی چیزوں کی برکت کا یہ عالم ہے تو جو حضور کا ذاتی نام نامی اس میں مبارک ہے، آپ کا ذکر پاک ہے. اس لیے ہم اہل سنت والجماعت آپ کے نام کی برکت سے، آپ کے نام کی نسبت سے اللہ رب العالمین کی توجہ حاصل کرنے کے لیے، اپنی دعاؤں کو شرف قبولیت دلانے کے لیے ہم اپنے محبوب کا ذکر پاک کرتے ہیں. حدیث پاک بھی ہے، فرمایا وہ دعا جس کی ابتدا اور آخر میں مجھ پر درود پڑھا جائے گا وہ دعا فوراً قبول ہوگی، اور وہ دعا زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے جس کی ابتدا اور آخر میں محمد پہ درود نہیں پڑھا جاتا. اس میں بھی چونکہ حضور کا ذکر ہے اس لیے ہم محفل میلاد مصطفیٰ منعقد کرتے ہیں. حضرات محترم ہماری کل شریف کا مجمع تو ذکر نبی کا ہو رہا ہوتا ہے، 10ویں کا مجمع تو ذکر پیغمبر کا ہو رہا ہوتا ہے، 40ویں کی محفل ہو تو ذکر مصطفیٰ کریم کا ہو رہا ہوتا ہے، سالانہ ختم ہو تو نبی کریم کا ہم ذکر کرتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ حضور نبی کریم کا نام لے کے اللہ رب العالمین کی رحمتوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا بہانہ بناتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے نام کا صدقہ ہم پہ کرم نوازی فرما دے. یہ تو ہے ان کے نام کی برکتیں، ذکر کی برکتیں. اور اگر ہم نبی کی سنت اپنا لیں تو کیا ہوگا؟ فرمایا قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. اے میرے محبوب ان کو فرما دو جو اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے نسخہ ہے، ایک کام کر لے، ساری زندگی اللہ سے محبت کے دعوے کرتے رہیں گے، اللہ نہیں ملے گا. اللہ ملنے کا ایک ہی نسخہ ہے، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے. فرمایا قُلْ اے نبی فرما دو ان کنتم تحبون اللہ، اگر اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو فاتبعونی، محمد مصطفیٰ کی اداؤں کو اپنا لو. کیا ہوگا یا اللہ ملے گا کیا؟ فرمایا یحببکم اللہ. پہلے تو تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو، اگر تم اپنی زندگی میں میرے نبی کی سنتیں لے آؤ تو اللہ تم سے محبت کا دعوے دار بن جائے گا. یحببکم اللہ، رب خود تم سے پیار کرے گا، اللہ تعالیٰ خود تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. پتا چلا جس نبی کے نام کی یہ برکتیں ہیں اس نبی کی اگر سنت اپنا لیں تو اللہ تعالیٰ نبی کی نسبت کی وجہ سے نبی کی سنت ادا کرنے والے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. اللہ خود اس سے محبت کرتا ہے. مسلمان کو اور کیا چاہیے؟ ایک مسلمان کا ماٹو یہ ہے کہ رب راضی ہو جائے. اللہ فرما رہا ہے محمد عربی کی سنت اپنا لو، حضور کی سیرت اپنا لو تو کیا ہوگا؟ جس طرح میرا نبی اٹھتا تھا ایسے اٹھو، جیسے بیٹھتا تھا ایسے بیٹھو، جیسے نماز پڑھتا تھا ایسے نماز پڑھو، جیسے کھاتا تھا ایسے کھاؤ، جیسے پیتے تھے ایسے پیو. میرے نبی کی زندگی کی طرح اپنی زندگی ڈال لو. یا اللہ انعام کیا ملے گا؟ فرمایا تم نے اللہ سے محبت کی نہ کی، یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ خود تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. تو پتہ چلا نام میں بھی برکتیں، کام میں بھی برکتیں، سیرت میں بھی برکتیں. اگر غلام بن جائیں
تو دنیا میں جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو کیا بلا ہوتا ہے؟ اللہ جبریل کو فرماتا ہے میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تو بھی محبت کر۔ جبریل بھی محبت کرتا ہے۔ جب جبریل محبت کرتا ہے سارے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں۔ جب سارے فرشتے محبت کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے جبریل کو ساری کائنات میں اعلان کر دے کہ فلاں بندے سے اللہ محبت کرتا ہے، سارے لوگ اس بندے سے پیار کریں۔ اسی لیے فرید فرید ہو رہی ہے، اسی لیے داتا داتا ہو رہی ہے، اسی لیے خواجہ خواجہ ہو رہی ہے، اس لیے کہ انہوں نے مصطفیٰ کی سیرت کو